الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے ہم ایپیسوڈز کا سلسلہ الحسین منی و انا من الحسین کا تسلسل جاری رکھے ہوئے ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے شہزادے سیدنا امام حسین علیہ السلام سے کیسی محبت کرتے تھے اور کیسا ان کا معاملہ ان کے ساتھ نرمی کا ہوا کرتا تھا اس کا ہم تذکرہ کیے. آئیے آج ہم پڑھتے ہیں احادیث شریفہ میں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین مبارکہ میں کہ ہمارے لیے کیا حکم ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اپنی محبت کا اظہار کی, اب ہمارے لیے کیا ہے. ہمارے لیے جو ہے اس میں ہم ایک بات تو بڑی اہم پہلے بتا چکے ہیں سابقہ ایپیسوڈز میں کہ حضرت عبداللہ ابن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا فرماتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ قریش کے لوگ جب ہم سے ملتے ہیں تو ان کے چہرے بدل جاتے ہیں, ان کی گفتگو رک جاتی ہے, اس طرح کے معاملات کرتے ہیں وہ. اور ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگ سے ارشاد فرمایا کہ کیا بات ہے کہ لوگ میرے اہل بیت کے ساتھ الگ رویہ رکھتے ہیں, خفا رہتے ہیں, پسند نہیں کرتے ہیں, اس طرح سے معاملہ کیوں ہو رہا ہے. اللہ کی قسم کسی آدمی کے دل میں اس وقت تک ایمان داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ میرے اہل بیت سے محبت نہ کر لے اللہ کے لیے اور میرے سے نسبت کی وجہ سے, میری رشتہ داری کی وجہ سے. سو اس سے پتہ چلا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات واضح کر دی کہ ایمان اگر کوئی اپنے دل میں چاہتا ہے تو اس کے لیے حب اہل بیت لازم قرار پایا ہے. اور روایتوں کو دیکھتے ہیں اس ضمن میں جو اور اس بات کو واضح کرتی ہے کہ اس کا درجہ کیا ہے, کتنا ضروری ہے محبت کرنا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے لما نزلت هذه الآية, جب یہ آیت نازل ہوئی, قل لا اسألكم عليه اجرا الا المودة في القربى, اے نبی آپ کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, اے نبی آپ کہہ دو کہ میں تم سے کوئی بدلہ نہیں مانگتا ہوں اپنے اس دین پہنچانے کا, کوئی بدلہ نہیں مانگتا ہوں سوائے اس بات کے کہ تم میرے قرابت داروں سے, میرے رشتہ داروں سے تم محبت کرو. جب تک تم میرے اقربا سے تم میرے اقربا کی محبت کرو, بس یہی ایک صلہ ہے میرے لیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب یہ آیت سنائے صحابہ کو, قالوا یا رسول اللہ من قرابتک هؤلاء الذین وجبت علینا مودتهم, صحابہ کہتے یا رسول اللہ یہ آپ کے وہ کون سے رشتہ دار ہے جن سے محبت کرنا, مودت تعلق رکھنا ہم پر واجب قرار دیا گیا قرآن کریم میں, یعنی وہ کون افراد ہے آپ کے خاندان کے. خاندان تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب ہے, چچیرے بھائی ہے, چچا ہے, چچیرے بھائی ہے, آپ کے ازواج مطہرات امہات المومنین ہیں, سارے آپ کے بیٹے ہیں, بیٹیاں ہیں آپ کے, یہ سارے رشتہ دار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے. یا رسول اللہ ان میں سے کون ہیں جن سے محبت کرنا قرآن میں ہم پر لازم کیا گیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے علی و فاطمہ وابناہما, فرماتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ علی ہے, فاطمہ ہے اور ان دونوں کے دونوں بیٹے ہیں, یعنی حسن و حسین علیہ السلام. نص قرآنی سے اہل بیت سے محبت کرنا لازم کیا گیا اور واجب قرار دیا گیا, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ اہل بیت کون ہیں ان کا نام لے کر بتا دیا, علی ہے, فاطمہ ہے, حسن ہے اور حسین ہے علیہم السلام. تو اس سے بھی اور واضح ہو جاتا ہے کہ پنجتن پاک کا مقام کتنا اونچا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احبنی فلیحب ہذین, جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ ان دونوں سے محبت کرے. امام حسن اور امام حسین علیہ السلام سے محبت کرنا اس شخص پر لازم ہے, یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ حضور سے کوئی محبت کرتا ہو اور ان سے نہیں کرتا ہو, ایسا نہیں ہو سکتا. جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ حسن و حسین دونوں شہزادوں سے علیہ السلام سے محبت کرے. ایک روایت اس کے بالکل برعکس آتی ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس کے حضرت ابو ہریرہ راوی ہے رضی اللہ عنہ من احب الحسن والحسین فقد احبنی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو حسن و حسین سے محبت کیا اسی نے مجھ سے محبت کیا.
اب دیکھیں آپ الفاظ کیسا پلٹ گئے ہیں اس کے اندر. پہلے الفاظ یہ ہیں کہ جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر لازم ہے حسن حسین سے محبت کرے. چلو بھئی ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں مگر حضور کے اس حکم پر ہمارا عمل نہیں ہوا کہ ہم حسن حسین سے محبت نہیں کر سکے. حضور سے تو ہماری محبت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. جو حسن و حسین سے محبت کیا اسی نے مجھ سے محبت کیا. حسن و حسین سے اگر محبت نہیں ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ غلط ہے, جھوٹا ہے, باطل ہے. یعنی من احب الحسن والحسین فقد احبنی, جو حسن و حسین سے محبت کیا اس نے یقیناً مجھ سے محبت کیا. حضرت یزید ابن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام المؤمنین عائشہ کے گھر سے نکلے اور علی اور فاطمہ رضی فمر علی فاطمہ, سیدہ فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان کے سامنے سے گزرے. فسمع حسینا یبکی, وہ ان کو آواز آئی امام حسین علیہ السلام رو رہے تھے. فقال الم تعلمی ان بکاءہ یؤذینی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ حسین کا رونا مجھے بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے, اے فاطمہ حسین کو رونے نہیں دینا. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ اہتمام اور یہ محبت کا حکم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت پر لازم قرار دیے کہ ایک, اہل بیت سے محبت کے بغیر دل میں ایمان داخل نہیں ہوتا. نمبر دو, قرآنی نص سے یعنی قرآنی آیت سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ اہل بیت اور خاص طور پر جس کی حدیث میں وضاحت آئی پنجتن پاک سے محبت کرنا واجب ہے اسلام میں, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو محبت کیا اس پر لازم ہے کہ وہ حسن و حسین سے محبت کرے, اور جو حسن و حسین سے محبت کیا اس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی محبت کیا. یہ محبت کرنے کا بدلہ کیا ہے, کیا ملتا ہے آدمی کو یہ محبت کرنے سے؟ ایک بات تو ہم بتا دیے کہ پہلی بات ایمان ملتا ہے, ایمان ان کے محبت کے بغیر نہیں ملتا ہے. پھر اس سے آگے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہم انی احبہما فاحبہما واحب من یحبہما. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں, سو اے اللہ تو ان دونوں سے محبت کر. حسن و حسین سے میں محبت کرتا ہوں, اے اللہ تو ان دونوں سے محبت کر, اور جو بھی ان سے محبت کرے اے اللہ تو اس سے محبت کر. اب دیکھیے یہاں پر ایک عظیم بدلہ اور ایک عظیم جزا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عنایت فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ جو حسن و حسین سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسن و حسین سے متعلق فرمایا من احبہما احببتہ, جو حسن و حسین سے محبت کرے گا میں اس سے محبت کروں گا, اور جس سے میں محبت کروں گا اللہ اس سے محبت کرے گا, اور جس کو اللہ تعالیٰ محبت کرے گا, جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرے گا اللہ تعالیٰ اسے جنات النعیم عطا فرما دے گا. یعنی جو انسان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جو انسان حضرت سیدنا امام حسن اور امام حسین علیہ السلام سے محبت کرے گا اس کو جنت کی گارنٹی ہے. حسنین کریمین سے محبت جنت کی گارنٹی ہے, اور وہ کس طرح سے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ حسن و حسین کی محبت کچھ اور نہیں, وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت, اور جو حضور صلی اللہ جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس سے محبت کر لے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے محبت کرے گا, اور جس سے محبت کرے گا اسے جنت عنایت فرمائے گا. مولا علی علیہ السلام روایت فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائے انا و فاطمۃ و حسن و حسین مجتمعون, میں فاطمہ حسن حسین علی ہم سب ایک جگہ جمع ہوں گے. مولا علی فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا میں یعنی علی فاطمہ حسن و حسین سب ایک جگہ جمع ہوں گے. یہ کس وقت کی بات ہو رہی ہے, یہ کس وقت کا مسئلہ ہے؟ کیا یہ یعنی جنگ پہ جانے سے پہلے کا واقعہ ہے, یہ سفر کے وقت کا ہے؟ نہیں نہیں, یہ گفتگو ہو رہی ہے قیامت سے متعلق. جب قیامت کا دن ہوگا اور لوگ سارے جمع کر دیے جائیں گے, اور سارے لوگ جمع کر کے کیا کریں گے, یا انتظار کریں گے یا حساب دیں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے. حساب دینے کی اپنی باری کا انتظار کریں گے ہولناکی اور پریشانی اور ٹینشن میں, یا پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور کس کے اندر دم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہو کر وہ حساب دے سکے, کتنا شدید اور مشکل وقت ہوگا. مولا علی فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں فاطمہ حسن و حسین ہم جمع ہوں گے, اور
وَمَنْ أَحَبَّنَا، اور جو بھی ہم سے محبت کرتا تھا وہ بھی ہمارے ساتھ جمع ہوں گے. جمع کر کے سارے مل کے جمع ہو کے کیا کریں گے؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سامنے حساب دینے جائیں گے. ہم سب جمع ہوں گے، فرماتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم، علی، فاطمہ، حسن اور حسین اور ان کو چاہنے والا، یہ سب مل کے جمع ہوں گے. نَأْكُلُ وَنَشْرَبُ حَتَّى يُفَرَّقَ بَيْنَ الْعِبَادِ، فرماتے کہ ہمارے لیے دسترخوان بچھے گا اور ہم سب کھاتے اور پیتے بیٹھیں گے یہاں تک کہ بندوں کا حساب لیا جائے گا. جتنی دیر قیامت کے دن حساب ہوتا رہے گا اتنی دیر حب اہل بیت رکھنے والوں کی دعوت چلتے رہے گی. قیامت کے دن دعوت ہوگی، مولا علی، سیدہ فاطمہ، حسن و حسین کے ساتھ دسترخوان پہ جمع ہو کر سارے ان کے عشاق اہل بیت، محبین اہل بیت اور پنجتن پاک کے غلامان اور ان کے چاہنے والے دسترخوان پر کھانے پینے کا مزہ اور لطف اٹھاتے رہیں گے. مولا علی علیہ السلام ہی سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسن اور حسین دونوں کا ہاتھ پکڑے اور ارشاد فرمائے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے اور ان دونوں سے محبت کرتا ہے اور ان کے والد اور والدہ سے محبت کرتا ہے، حضور سے محبت، حسن و حسین سے محبت، علی و فاطمہ سے محبت، یہ پھر پنجتن پاک. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان نفوس قدسیہ، یہ پنجتن پاک سے جو محبت کرتا ہے وہ قیامت کے دن میرے ساتھ میرے درجے میں رہے گا. یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان محشر میں قیامت کے دن جس پوزیشن پر رہیں گے، اللہ تبارک و تعالی ان کے محبین کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سائے میں، ان کے صدقے میں ان کے ساتھ رکھے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اگر قیامت کے دن رہنا ہے تو محبت اہل بیت اپنے دل میں بسا لو، اپنے دل میں بسا لو. اور جو لوگ محبت نہیں کرتے ہیں اب ان کا کیا معاملہ ہے؟ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت میں پیچھے رہ جاتے ہیں، اہل بیت سے محبت میں پیچھے رہ جاتے ہیں، ان کا کیا معاملہ ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث شریف کے راوی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من ابغضہما فقد ابغضنی، جس نے حسن و حسین سے بغض رکھا، جو حسن و حسین سے محبت نہیں کرتا، ان سے بغض رکھتا ہے، ان کے نام سے چڑھتا ہے، ان کے نام کو پیچھے دیکھنا چاہتا ہے، ان کے اوپر لوگوں کو اور افضل اور اعلیٰ اور بڑھ کر بتانے کی جد و جہد کرتے رہتا ہے، ان کی محبت کو ضروری نہیں سمجھتا ہے، من ابغضہما، جو ان سے بغض رکھتا ہے وہ ان سے نہیں بلکہ وہ مجھ سے بغض رکھتا ہے، یقیناً وہ مجھ سے بغض رکھتا ہے. یعنی حسن و حسین سے محبت کرنا رسول اللہ سے محبت کرنا ہے، حسن و حسین سے بغض رکھنا اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض رکھنا ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے، جو ان دونوں سے بغض رکھتا ہے وہ مجھ سے بغض رکھتا ہے، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اللہ تعالیٰ اس سے بغض رکھتا ہے، اور جس سے اللہ تعالیٰ بغض رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دوزخ میں ڈال دیتا ہے. جس طرح سے محبت کا مسئلہ ایسا ہے کہ جو حسن و حسین سے محبت کرے جنت کی اس کے لیے گارنٹی ہے، اسی طرح سے جو حسن و حسین سے بغض رکھے اس کے لیے جہنم کی گارنٹی ہے، اس کو کوئی عمل، کوئی نماز، کوئی روزہ اس کو پھر جنت میں لا نہیں سکتا. یہ گارنٹیڈ ہے کہ حسن و حسین سے بغض رکھے اس کے لیے جہنم ہی ہے. اور الفاظ کس طرح سے ہیں؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للحسن والحسین من ابغضہما او بغا علیہما ابغضتہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے جو حسن و حسین سے بغض رکھے یا حسن و حسین پر بغاوت کرے، جی ان پر حملہ آور ہوئے، امام حسن علیہ السلام کے خلاف، مولا علی کے خلاف بغاوت ہوئی، امام حسن کے خلاف بغاوت ہوئی، امام حسین علیہ السلام کو تو میدان کربلا میں شہید کیا گیا، یہ سب کے ساتھ بغض ہوا اور یہ سب کے ساتھ نفرتیں ہوئی، یہ سب کے ساتھ یہ سب پر حملہ ہوا، مولا علی پر بھی ہوا، امام حسن پر بھی ہوا، امام حسین پر بھی، ان کے خلاف بغاوتیں ہوئی، ان کے خلاف سازشیں ہوئی، ان کا قتل ہوا، یہ تین کے تین شہید ہوئے. ان کے لیے جو ان پر بغاوت کیے تھے، ان کے لیے جو ان کے خلاف سازشیں رچے، ان کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے جو ان سے بغض رکھے، جو ان کے خلاف بغاوت کرے ابغضتہ، اس کے خلاف میں بغض رکھتا ہوں. ومن ابغضتہ ابغضہ اللہ،
اور جس سے میں بغض رکھتا ہوں اللہ تعالیٰ اس سے بغض رکھتا ہے. ومن ابغضہ اللہ ادخلہ عذاب جہنم, اور جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ بغض رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم کے عذاب میں ڈالتا ہے. ولہ عذاب مقیم, اور اس کے لیے ہمیشہ کا عذاب ہوگا. عذاب مقیم, یہ ختم ہونے والا عذاب نہیں ہے. اہل بیت سے نفرت کرنا, اہل بیت سے دوری اختیار کرنا, اہل بیت کے خلاف جانا, اہل بیت سے بغض رکھنا, یہ ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا کرنے والی پریشانی ہے اور بیماری ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس بیماری سے محفوظ رکھے اور دلوں سے نفاق نکال کر ہم کو ایمان عطا فرمائے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں, قالت جاءت فاطمة بنت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم متورکتن الحسن والحسین. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ سیدہ فاطمہ اپنے دونوں شہزادوں کو اپنے کمر پہ بٹھائے ہوئے تشریف لاتی ہے, اور ان کے ہاتھ میں ایک بگونا تھا جس میں گرم کھانا پکا ہوا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے, یہ ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ میں اپنے گھر میں تھی, حضور تھے, حسن حسین کو لیے ہوئے گرم پکوان لے کر سیدہ فاطمہ ساتھ میں آئی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے رکھ دیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, اینا ابو الحسن, حسن کے ابا کہاں ہیں؟ ابو حسن, حسن کے والد یعنی مولا علی کو یاد کر رہے ہیں, مولا علی کہاں ہیں؟ قالت فی البیت, سیدہ فاطمہ فرمائے وہ تو گھر میں ہیں. اب حسن و حسین یہاں ہیں, سیدہ فاطمہ یہاں ہیں, اور مولا علی اپنے گھر میں ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلا بھیجے کہ علی کو آؤ بولو. جب مولا علی آ گئے تو پھر دسترخوان بچھا, اور وہ دسترخوان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم, مولا علی, سیدہ فاطمہ, امام حسن, امام حسین, پورے پانچوں بیٹھ گئے. ام سلمہ, ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ دسترخوان بچھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کھانے کے لیے بلائے نہیں, کبھی ایسا نہیں ہوا. لیکن اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دسترخوان پہ نہیں بلائے. وہ پانچوں بیٹھ کر کھائے, کچھ خاص معاملہ تھا, وہ پانچوں بیٹھ کر کھائے, اور اس کھانے جب کھانا ختم ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک شال نکالے اپنی, اور اس کھانے کے بعد اپنے پورے پانچوں کو اس شال کے اندر لیے اور یہ الفاظ فرمانے لگے, اللہم عادی من عاداہم ووالی من والاہم, اے اللہ جو ان سے دشمنی کرے, علی, فاطمہ, حسن و حسین کو اپنی شال میں لے کر فرماتے, اے اللہ جو ان سے دشمنی کرے تو اس کا دشمن ہو جا, ووالی من والاہم, اے اللہ جو ان کو اپنا ولی بنائے تو ان کا مولا اور ولی بن جا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرما رہے کہ جو ان کو اپنا مولا مانے, اے اللہ تو ان کا مولا بن جا, اور جو ان سے دشمنی کرے تو ان کا دشمن بن جا. یہ ایک خصوصی معاملہ تھا, خصوصی دسترخوان کی خصوصی بات تھی, ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی پڑوسی کو بھی چھوڑ کر کھانا نہیں کھاتے. یہ تو ام المؤمنین ہیں, ہماری ماں ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وائف ہیں. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی, فاطمہ اور حسن و حسین ان چاروں سے ارشاد فرمائے, انا حرب لمن حاربتم, تم جس سے جنگ کرو گے میں اس سے جنگ کروں گا, وسلم لمن سالمتم, اور تم جس کے ساتھ اچھے رہو گے میں ان کے ساتھ اچھا رہوں گا, تم جس سے جنگ کرو گے میں ان کے ساتھ جنگ کروں گا, جس کے ساتھ تم پر امن رہو گے, پیس معاملہ ہوگا, میں ان کے ساتھ معاملہ اچھا رکھوں گا. اور ایک روایت میں تھوڑا سا الگ الفاظ کے ساتھ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, اس روایت کے راوی حضرت ابو ہریرہ, پہلے روایت حضرت زید ابن ارقم ہے, یہ الگ سے روایت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے الگ سے فرمایا. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ راویوں کے سننے میں غلطی ہوئی, نہیں, وہ الگ فرمان ہے, یہ الگ فرمان ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی, فاطمہ اور حسن و حسین سے فرمائے, جو تم سے جنگ کرے گا میں اس سے جنگ کروں گا. اب یہاں پر اس میں اور اس الفاظ میں فرق کیا ہے؟ پہلے کے الفاظ میں, پہلے حدیث میں کیا ہے, انا حرب لمن حاربتم, تم اے حسن و حسین تم جس سے جنگ کرو گے, اے علی و فاطمہ جس سے تم جنگ کرو گے میں اس سے جنگ کروں گا. دوسری حدیث کے الفاظ میں ہے, جو تم سے جنگ کرے بھلے تم جواب دو یا نہ دو, علی تلوار اٹھائے یا نہ اٹھائے, کوئی علی کے خلاف تلوار اٹھائے, کوئی حسن کے خلاف تلوار اٹھائے, حسین کے خلاف, سیدہ کے خلاف کوئی تلوار اٹھائے, اب یہ جواب دے نہ دے میں تو اس سے جنگ کروں گا.
انا حرب لمن حاربكم, جو تم سے جنگ کرے. کیونکہ کئی ایسے لوگ افراد ہیں جو اہل بیت کرام کے ان افراد کے خلاف سازشیں کیے اور انہوں نے جواب نہیں دیا, یعنی امام حسین جواب نہیں دیے, امام حسن جواب نہیں دیے. لوگ تلوار لے کر اپنے لشکر کو لے کر آئے لیکن امام حسین علیہ السلام ان کو جواب نہیں دیے. یہ تو جنگ چاہتے تھے لیکن امام حسین علیہ السلام جنگ نہیں چاہتے تھے, انہوں نے اپنے تلوار ہٹا لی. لیکن وہ جنگ کے لیے آئے, وہ حسن سے لڑے, وہ حسین سے لڑے. تو امام حسن و حسین جواب دے نہ دے, رسول اللہ ان سے ضرور جنگ کریں گے. انا حرب لمن حاربکم, جو تم سے جنگ کرے میں اس سے جنگ کروں گا. وسلم لمن سالمکم, اور جو تم سے اچھا معاملہ رکھے اس کے ساتھ میں اچھا معاملہ رکھوں گا. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا, وہ ایک ٹینٹ لگائے تھے, خیمہ ایک ٹینٹ لگائے, اور وہ ٹینٹ کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹیک لگا کر ایک عربی کمان کے اوپر, کمان ہوتی نا تیر مارنے کی کمان, اس کمان کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے بیٹھے ہیں خیمہ کے اندر, اور اس ٹینٹ کے اندر. اور فرماتے ہیں کہ اس ٹینٹ کے اندر علی, فاطمہ, حسن و حسین حضور کے ساتھ ہے اور کوئی بھی نہیں ہے, حضور ہے خیمے. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ خیمے کے باہر سے دیکھ رہے ہیں, ٹینٹ کے باہر سے دیکھ رہے ہیں. اب خیمے کے اندر کون ہے؟ پنجتن پاک ہے, محمد, علی, فاطمہ, حسن, حسین علیہم الصلاۃ والسلام اجمعین, یہ پانچوں اندر ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹیک لگائے بیٹھے ہوئے اور وہاں سے آواز دے کر کہتے ہیں, فقال معشر المسلمین, اے سارے مسلمانوں سن لو, انا سلم لمن سالمہم, دیکھو یہ سامنے بیٹھے ہیں, یہ علی, فاطمہ, حسن, حسین, جو ان کے ساتھ پر امن رہے گا. انا سلم لمن سالم اہل الخیمہ, یہ خیمے کے اندر, یہ خیمے والے جیسے اہل البیت کے گھر والے, اہل الخیمہ یہ ٹینٹ والے, یہ ٹینٹ والے افراد کے ساتھ جو سلامتی کے ساتھ رہے گا میں اس کے ساتھ سالم اور سلامتی والا رہوں گا. حرب لمن حاربہم, جو ان اہل خیمہ سے جو جنگ کرے گا میں اس کے ساتھ جنگ کروں گا. ولی لمن والاہم, ان کو جو اپنا ولی مانتا ہے میں اس کا ولی ہوں گا. جی, لا یحبہم الا سعید, یہ بڑے اہم الفاظ ہے, لا یحبہم سعید الجدی, لا یحبہم الا سعید الجدی, سعید الجدی طیب المولدی, ولا یبغضہم الا شقی الجدی ردیء الولادہ. فرماتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان چاروں سے محبت اہل الخیمہ, یعنی ان پانچوں سے اہل الخیمہ پنجتن سے, ان سے محبت صرف وہی کرتا ہے جو خوش بخت ہوگا, اچھے نصیب والا ہوگا, اور جس کی پیدائش اچھی ہوگی. اب پیدائش اچھی کیا ہوگی اس کی تشریح آپ سمجھیں, میں زیادہ تشریح میں جاتا نہیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے, ولا یبغضہم الا شقی الجد, اور ان سے بغض صرف وہی رکھتا ہے جو بد نصیب ہوتا ہے, بد بخت ہوتا ہے. ردیء الولادہ, فرماتے ہیں جس کی پیدائش خراب ہو وہی ان سے نفرت رکھتا ہے, ان سے بغض اور دوری رکھتا ہے. اب دیکھیں آپ, یہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. علامہ محب الطبری نے الریاض النضرہ فی مناقب العشرہ میں اس کو روایت کیا ہے. حضرت سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث شریف کے راوی ہے. کیا فرما رہے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے محبت وہی رکھے گا جو خوش بخت ہوگا اور اچھی, یعنی جس کی پیدائش صحیح ہوئی ہو, صحیح ڈھنگ سے ہوئی ہو, صحیح طریقے سے ہوئی, پاکیزہ اس کی ولادت ہو. اور ان سے بغض وہی رکھے گا جو بدبخت ہو, خراب نصیب والا ہو, اور اس کی پیدائش میں خرابی ہو, وہ پاکیزہ طریقے سے پیدا ہوا ہوا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اہل بیت سے محبت کرنے میں سیریسنس عطا فرمائے, خوب محبت ان کی ہمارے دلوں میں بھر دے, اور ہمارے دلوں کو ان سے ان کی محبت سے مالا مال فرما دے. اور اللہ تبارک و تعالی ہم کو اہل بیت سے محبت نہ کرنے والوں سے ہمارا واسطہ نہ پڑے, ان سے دوری ہم کو عطا فرما, اور ہمارے دلوں کو منور فرما دے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.